प्रेज़ द लॉर्ड एवरीवन। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। क्रिसमस की खुशियाँ आपको मुबारक हों। जैसा कि हम क्रिसमस के ताल्लुक से बहुत से पैगामात सुन रहे हैं, हर तरफ क्रिसमस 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 की बातें हो रही हैं। तो खुदावंद का शुक्र हो इस साल के लिए जो एक बार फिर हमारी ज़िंदगियों में आया कि हम उसके नाम को जलाल दे सकें। तो मैं भी आपसे इसी ताल्लुक से गुफ्तगू कर रही हूँ गुज़श्ता मैसेजेस के ज़रिए, और आज जो बात मेरे दिल में खुदावंद ने डाली है उसका ताल्लुक 3 वाइस मैन से है, मजूसियों से, जिसका ज़िक्र हम कलाम मुक़द्दस में द रेफरेंस मैथ्यू चैप्टर 2 वर्स 1 to 12। मैथ्यू की किताब मंजिल बयान में हम पहले बाब की पहली बार आयत में हम इसका ज़िक्र सुनते हैं 3 बादशाहों का जो मशरिक़ से थे, 3 वाइस पर्सन्स। हालेलुया। ये क्रिसमस का एक अहम किरदार है, बाबरकत हिस्सा है, और इसकी तादाद के बारे में हम जानते हैं कि हमें कंफर्म नहीं है कि वो कितने थे एग्जैक्टली, बट बिकॉज ऑफ दीज 3 गिफ्ट्स विच दे हैव शोन when they went to the Lord to see him and they present their gifts, तो उन 3 गिफ्ट्स की वजह से, सोना मोर और लुबान की वजह से हम गैस करते हैं कि वो 3 होंगे, लेकिन एग्जैक्टली इसका नहीं पता कि वो 3 थे या हो सकते इससे भी ज़्यादा हों। तो हम इस बहस में नहीं जाएंगे, हम ये देखेंगे कि इन तीनों किंग्स के किरदार को कि उन्होंने हमें क्या सिखाया और उन्होंने जो पैरवी की है उससे हम क्या सीखते हैं। हालेलुया। तो पहली बात जो हम सीखते हैं वो ये है कि उन्होंने सच्चाई की तलाश की। क्या किया? उन्होंने सच्चाई की तलाश की, सच्चाई को जाना और सच्चाई के पीछे गए। हालेलुया। दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट। दे सर्च फॉर द ट्रूथ, क्योंकि उनको पता चल गया था कि ये हकीकत है जो खुदावंद के तरफ से हमें दिखाई गई है और हमें उसकी तलाश करना है। वो उसके तलाश में गए। प्रेज़ द लॉर्ड। पहली बात हम ये सीखते हैं 3 बादशाहों से। किसकी तलाश में? उस बादशाह की तलाश में जिसका सितारा उन्होंने देखा। प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया। ये उनकी रूहानी भूख थी, द स्पिरिचुअल हंगर। वी शुड हैव the spiritual hunger in our lives for everything what God tells us. Sometimes we ignore, we listen, we understand, but still we ignore. ये हकीकत है, हमें पता भी चलता है खुदा कह रहा है मगर हम नहीं मानते। आप सोचें, वो 3 बादशाह कितना लंबा सफ़र करके आए और उन्होंने ओबे किया, उसकी तलाश में गए, उसको ढूंढा, and they were very faithful. They believed that it will happen and we have to go and see and search for this, to see the hallelujah Jesus the king जो बादशाह पैदा हुआ है। दूसरी बात, they did not afraid from the king. You know what? Who was the king? The king Herod. They were not distracted by Herod वर्ल्ड्स, जो कि हेरोदिस बादशाह का दौर था और वो बादशाह था। He was very very cruel. They did not afraid of him and they start traveling all together to search Jesus Christ. Hallelujah. To meet the king. Praise the Lord. Hallelujah. कितनी बड़ी बात है, उन्होंने किसी बात की भी परवाह ना की। हालेलुया। वो सच्चाई की तलाश में निकले, वो हेरोदिस के डर से ना डरे। और तीसरी बात हम क्या सीखते हैं? उन्होंने यीशु को पाकर खुशी मनाई। They celebrate, wow, they celebrate the joy. Hallelujah. They rejoiced when they found Jesus. Wow. They rejoiced all together. They were very happy. Wow, we found Jesus. Because they had long travel to reach on that point, to see the King of the world, of the universe. They knew that. So they celebrated. Praise the Lord. Hallelujah. They rejoiced. अजीज़ो, हालेलुया हालेलुया। ये तीनों किरदार हमें बहुत कुछ सिखा रहे हैं, बहुत कुछ सिखा रहे हैं। हालेलुया। जो कि हम हर बार सुनते हैं, सीखते हैं, मगर शायद हम उस तौर पर खुशी नहीं मनाते जिस तौर पर कि इन्होंने मनाई। प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया। चौथी बात क्या है? उन्होंने अपने तहाइफ पेश किए, उन्होंने अपने तोहफे दिए। वो बादशाह थे, बादशाहों के पास बहुत कुछ होता है, और उन्होंने तोहफे भी ऐसे कीमती दिए जिनका एक मकसद था, बामकसद तोहफे दिए। वाओ,
جو ریلیٹڈ تھے اس کی پرسنالٹی سے as a savior, as a king. Hallelujah. So all these things, and the third gift, the third gift also was related to him. They knew everything about him. تو انہوں نے ایسے تحفوں کا انتخاب کیا کہ جو ان کو دینے چاہیے تھے. کس قدر وہ وائز تھے، اسی لیے ان کو وائز کنگ کہا گیا ہے. وائز مین. عزیزو، ہم بعض اوقات وائز ہوتے ہیں مگر ہم اگنور کرتے ہیں اپنی وزڈم کو. ہم کوشش ہی نہیں کرتے کہ ہم سوچیں. ہاللیلویہ. تو انہوں نے اپنے تحفے پیش کیا، اور تحفے کیا تھا؟ سونا، لبان اور مر. سونا، گولڈ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، لبان اینڈ مر. یہ تینوں چیزیں انہوں نے اس کو پیش کی. مر کس بات کی علامت ہے؟ یسوع کی قربانی کی. تو خود اس نے مرنا تھا، اس لیے اس کو اس کی ضرورت تھی. اور یہ کس کی علامت ہے؟ سونا کس بات کی علامت تھی؟ یسوع بادشاہ ہے، پوری دنیا کا بادشاہ ہے، وہ بادشاہی کرنے کے لیے آیا ہے، اس لیے انہوں نے اس کو گولڈ پیش کیا. لبان کیا ہے؟ یسوع خدا ہے، از آلمائٹی گاڈ. واو. اور مر جو تھا وہ اس بات کی علامت تھا کہ اس نے مرنا ہے، جان دینی ہے، اور اس کو اس کی باڈی کو ضرورت ہوگی جب اس کو دفنایا جائے گا. عزیزو، یہ ساری باتیں ہمیں کیا سکھاتی ہیں؟ ہماری زندگی کے لیے کیا مقصد ہے ان کا؟ ہمیں اپنا گفٹ اسے پیش کرنا ہے. کون سا گفٹ ہے؟ جو ہم ہدیہ دیتے ہیں یا ہم اس کے لیے کام کرتے ہیں؟ نہیں عزیزو، بہت سے لوگ میں سمجھتی ہوں ایسے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ حقیقی گفٹ کیا ہے. حقیقی گفٹ کرسمس کا آپ کا دل ہے جو یسوع کو دینا ہے. اپنا دل یسوع کو دے دے، اور اپنی زندگی. دوسرا گفٹ اپنی زندگی ہے، the life, because it is given by God, not any other person. It has been given by God to you, to me. So it is from God and it should be for God. خدا کے لیے یہ زندگی خدا کو دیں، اور پھر اس کی عبادت کریں، ورشپ کریں. سب کچھ عبادت میں بہت کچھ آ سکتا ہے. It is very long topic. So you just worship God. And then obedient, فرما برداری کریں. Hallelujah. فرما برداری کریں. Obedience of God. اس کی فرما برداری میں آ جائیں. یس باس کہیں، آمین کہیں، جو کچھ وہ کہتا ہے وہ کریں، جیسے مجوسیوں نے کیا، کنگز نے کیا. جو کچھ ستارے نے کہا وہ اس کے پیچھے گئے، اور اتنا لمبا عرصہ سفر کرتے رہے until and unless they did not reach over there to see the king. Praise the Lord. اور لاسٹ بات، وہ نئی راہ سے واپس گئے. یسوع سے مل کر ان کا راستہ بدل گیا، پرانی زندگی ختم ہو گئی. یہی وجہ ہے کلام خدا میں پالوس رسول فرماتا ہے کرنتھیوں کے خط میں، پرانی چیزیں جاتی رہیں دیکھو وہ نہیں ہوگی، پس اب جو مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے. عزیزو، نیا مخلوق بننے کی ضرورت ہے. جب ہم یسوع میں آ جاتے ہیں ہم نئے بن جاتے ہیں. آج یہ پیغام کرسمس کا آپ کو میں دینا چاہتی ہوں کہ اپنی زندگیوں میں ہاللیلویہ پرانی روشوں کو نکال دیں اور نئے ہو جائیں، کیونکہ یسوع مسیح نیا بن کر آیا ہے اس دنیا میں، اور وہ آپ کے اندر رہنا چاہتا ہے. اور اپنی زندگی اسے دیں، اس کی تابعداری میں آ جائے، اس کی فرما برداری میں آ جائے، اس کی آواز کو سنیں، کیونکہ وہی ہمارا کنگ آف کنگ ہے اور لارڈ آف لارڈ ہے. وہ بادشاہوں کا بادشاہ. اور اپنی زندگی کا سب سے قیمتی گفٹ جو ہماری زندگی ہے وہ اسے دے دیں، اپنا دل دے دیں، اور اس کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا ہونے دیں، کیونکہ وہ آپ کے اندر رہنا چاہتا ہے. اس نے آپ کو اپنا مقدس بنایا ہے، مجھے اور آپ کو بھی. خداوند چاہتا ہے کہ اس کرسمس کو ہم لائٹ نہ لیں، ہم ایز یوزول نہ منائیں، بلکہ خاص کرسمس منائیں، اور ان مجوسیوں کی طرح، ان بادشاہوں کی طرح ہم اپنی زندگی کا سب کچھ اسے دے دیں، اور اپنی راہوں کو بدل ڈالیں، اور یو ٹرن لیں، تاکہ آپ کی زندگی اس نئے سال میں اس کرسمس کے وسیلہ سے، مسیح یسوع کو دلانے کے وسیلہ سے نئی بن جائے. خداوند آپ سب کو ایسا کرنے کا فضل بخشے، اور مجھے بھی اور آپ سب کو برکت دے. اور میری کرسمس ٹو یو اینڈ یور فیملی. گاڈ بلیس یو آل.